بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم پڑھیں گے کتاب العربیۃ للناشئین، پی ڈی ایف کے اوپر ہے پیج نمبر 58. تمینہ صاحبہ، یہ پیج آپ ان کو پڑھانا شروع کر دیں. تمینہ صاحبہ، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آپ جی آ رہی ہے. جی یہ پیج آپ پڑھائیں. یہ اجر کمائنی، اجر کا مطلب ہے جاری کریں، شروع کریں. اچھا، اجر شروع کریں. التدریب الاتی، آنے والا مشق، کما فی المثال، جیسا کہ مثال میں دی گئی ہے. ثواب سودانی، هل هذه ثواب سودانیہ، لا، کیا یہ ٹکٹ سودانی کا ہے؟ سودانی کا ہے. لا نہیں، هذه ثواب مصریہ، یہ مصر کا ہے، یہ ٹکٹ مصر کا ہے. مثال الثانی، تفاحہ لبنانیہ، هل هذه تفاحة لبنانیہ، کیا یہ ایپل لبنان کا ہے؟ لا نہیں، هذه تفاحة امریکیہ، یہ ایپل جو ہے تو یہ امریکہ کا ہے. مدرسہ فی لیبیہ، هل هذه مدرسة في ليبيا؟ لا نہیں، یہ مد هل هذه مدرسة في ليبيا؟ فلبينيه، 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 نون بھی ہے بیچ میں، فلبينيه. اچھا، کیا یہ استانی فلبينيه کا ہے؟ فلپائن کو ہم کہتے ہیں فلپینیا. کیا یہ استانی فلپائن کی ہے؟ اچھا، لا نہیں، هذه مدرسة ماليزيا، یہ ماليزيا کا ہے، ملیشین ہے، یہ استانی ملیشین ہے. جی، تلمیزة نجیریا، هل هذه تلمیزة نجیریا، کہ یہ شاگردہ جو ہے، اسٹوڈنٹ جو ہے، یہ نجیریا کا ہے؟ لا نہیں، هذه تلمیزة غانیہ، یہ غانیہ کا ہے، غانیہ کی ہے، عورت کے لیے. اچھا جی، ہاں جی، یہ مؤنث. اقرا پڑھو. هذه، هذا، اهلا، هل. یاسیہ صاحبہ سے پڑھوا لیتی نا پہلے، پہلی مشق آسیہ صاحبہ سے بھی پڑھوا لیں. آسیہ صاحبہ آپ پڑھیں پہلی مشق. جی، اس نیکسٹ رو یا یہی سیم؟ یہ پہلی والی، یہ مدرسہ فلبینیا والی. ٹھیک ہے، مدرسہ فلبینیا، هل هذه مدرسہ فلبینیا ملیزیا؟ لا هذه مدرسہ ملیزیا. صحیح. تلمیزہ نیجیریا، هل هذه تلمیزہ نیجیریا غانیہ؟ لا هذه تلمیزہ غانیہ. ٹھیک ہے جی، آگے بھی پڑھیں. اقرا پڑھو. جی پڑھیں آصف صاحب آگے. ٹھیک ہے، هذه، هذا، هذه، اهلا، هل، الله، مهندس. ٹھیک، اكتب حرف ناقص، جو ورڈ مسنگ ہے، هذه مهندس الله. ٹھیک آگے، اوت براو، سوریا، سودان، سودانو، یوسف، نور، محمود. ٹھیک آگے آئے ہے دوراؤ، یہ ہم نے کتاب الاساسی میں پڑھا تھا کہ واؤ کو تھوڑا سا ہم لمبا کر کے پڑھتے ہیں اور جو دمہ ہوتی ہے اس کو ہم مختصر کر کے پڑھتے ہیں، جیسے دور، پھر دمہ والے کو ہم پڑھیں گے دور، اس طرح پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، دور، در، سود، سد، اود، جود، جد، بور، بر. ٹھیک ہے آگے، اکتب الحرف ناقص، سوریا، نور، یوسف. ٹھیک ہے آگے،
علامة أمام الكلمة علامة أمام صحيحة، الكلمة جي ده علامة صحيحة. جي سر ده علامة صحيحة إمام الكلمة التي فيها الحرف تا، جس حرف کے اندر تا ہے اس کے آگے ٹک لگا دینا ہے. یہ فضول سوال، اس کو چھوڑ ہی دیں، آگے چلتے ہیں. تدریبات الکتاب پر رائٹنگ کی جی مشقیں، دا خطن تا تا کلی کلمت مواصلہ، جو ایک جیسے لفظ مواصلے رکھتے ہیں ان کے نیچے لائن لگانی ہے، اس کو بھی چھوڑ دیں. آگے انسک ہے، کاپی کرنا ہے. ان لفظوں کو دیکھ کر ہم نے کاپی پہ لکھنا ہوتا ہے، تو ان لفظوں کو آپ پڑھ لیں. آصف صاحبہ، تبل، جلستہ، باتہ، ان کو ایک دفعہ پڑھ لیں. جی کون سی یاد پڑھوں میں؟ لفظ ہیں یہ، تبل، جلستہ، باتہ، حاجس، لہبہ، بلاتہ، ان کو پڑھیں. ٹھیک ہے. تبل جل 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 سکتا جلسہ تھا، باتا ٹھیک ہے، بس خیر ہے. اگلے سوال بھی آج اس کو چھوڑ دیں. حاجز اکمل لہبہ بیود الحرف بلاتا. المناسب، ان میں مناسب لفظ لگانے ہیں، تو پہلے میں کون سا حرف لگانے ہیں بتائیں. تیسرا سوال ہے، اکمل بیود الحرف المناسب، یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے مناسب حرف لگائیں. ये फर्स्ट में क्या आएगा? फर्स्ट ब्लैंक में یہ آپ بتائیں نا، آپ مجھے مجھے نہیں پتا کیا آ رہا ہے اس میں. ہاں لگائیں میں گے. پڑھوں؟ جی تمینہ صاحب، آپ پڑھ لیں ایک دفعہ، پھر آسیہ پڑھ لیں گی. اچھا، شروع میں ہاں اہلن، دوسرے میں تا اہلن تیمیز، تمیز تیسرے میں حاضی، ہاں، اور چوتھے میں تا تفاحہ. جی آسیہ صاحب، آپ بتائیں. میں نے بتا دیا نا سر، اہلن جو فرسٹ تہمینہ نے بتایا، تلمیز، جی حاضی، تفاحہ. ٹھیک ہے، اب ہم آگے چلتے ہیں. آگے ہے، اکتب رقم الکلمات المناسبہ فی الفراغ، خالی جگہ میں ہم نے مناسب لفظ لگانا ہے. تو ہاتھی، تفاحہ، وا، آگے تین آپشن دیے میں آصف صاحبہ، کون سا صحیح آپشن ہے؟ تھرڈ ون. تھرڈ ون صحیح ہے، بالکل. ہاتھی، تفاحہ و موزہ، میرے لیے یعنی کہ ایک کیلا اور ایک سیب لے آؤ. دوسرا پڑھیں. حاضی تواب فرسٹ ون. ٹھیک ہے، حاضی توابی و امریکی ہے، صحیح ہے بالکل. ایک سیکنڈ ذرا. اچھا آنیا صاحبہ، آپ کتاب کھول لیا، پیج نمبر 60، کتاب العربیۃ للناشئین. ٹھیک ہے، سل بین السوال والجواب، مناسب سوال کو ہم نے مناسب جواب کے ساتھ جوڑنا ہے. پہلا سوال ہے، ما حاضہ، یہ کیا ہے؟ آسیہ صاحبہ، اس کو ہم کس کے ساتھ جوڑیں؟ ما حاضہ یہ کیا ہے؟ جی حاضہ تابع نجیری لاسٹ ون. ٹھیک ہے، حاضہ تابعو نائجیری، صحیح ہے. ما حاضی، انیہ ما صاحبہ، حاضر اس کو کس کے ساتھ جوڑیں؟ سیکنڈ سر، حاضر تواب نائجیری، سیکنڈ کے غلط. ساتھ حاضی ہی. جی ما حاضی، حاضی تابعو، حاضی توابعو نائجیریا، یہ نائجیریا کے اسٹیمپس ہیں. تیسرا، حل حاضر، انیہ صاحبہ آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے. جی بہتر ہوئی ہے. تو سیکنڈ سوال تھا، ما حاضی ہی، یہ کیا ہے؟ اس کو ہم نے جوڑا ہے، حاضی توابیو نائجیریا، یہ نائجیریا کا سٹیمپ ہے. اب تیسرا سوال، حل حاضہ تابیو نائجیری، آسیہ صاحبہ اس کو کس کے ساتھ جوڑیں؟ فرسٹ ون کے ساتھ، نام حاضہ تابی نائجیری. ٹھیک ہے، چوتھا سوال، حل حاضی توابیو غانیہ، آنیہ صاحبہ اس کو ہم کس کے ساتھ جوڑیں؟ لا حاضی تواب نائجیریا، حاضی ہی اس کے ساتھ جوڑنا ہے. ٹھیک ہے، اگلے صفحے پہ آ جائیں.
الدرس الثامن عشر وعشرين 28 سبق ہے. شد الحبل رسا کشی کو کہتے ہیں شد الحبل. الوادۃ العاشر دسواں یونٹ. یہ مکالمے ہیں, اس کو آنیہ صاحب آپ پڑھ لیں. صدیقو و کمال پاکستان انڈونیشی پاکستانی اور انڈونیشی انا پاکستان میں پاکستانی. صدیق اور کمال نے پوچھا کہ تم پاکستانی ہو یا انڈونیشی ہو, تو احسان نے آگے سے جواب دیا انا پاکستانی, میں پاکستانی ہوں. میں پاکستانی. کمال تاحل مناک یا احسان. ہنا کا سر ادھر, اس کا مطلب ہوتا ہے ہنا کا مطلب ہے یہاں, تال ہنا یہاں آ جاؤ, احسان یہاں آ جاؤ. احسان یہاں آ جاؤ. صدیق و کمال پاکستانی انڈونیشی پاکستانی و انڈونیشی. زکریہ انا انڈونیشی. میں انڈونیشی ہوں. ٹھیک ہے, تو اب انہوں نے زکریہ سے یہ سوال پوچھا کہ تم پاکستانی ہو یا انڈونیشی ہو, تو زکریہ نے آگے سے کہا میں انڈونیشی ہوں. کمال احزاب ہناکا یا زکریہ. اذهب هناك. اذهب هناك, ادھر چلے جاؤ اے زکریہ, ادھر چلے جاؤ. ادھر چلے جاؤ یا زکریہ, تمہیں ادھر چلے جاؤ. صدیق و کمال. شد شد سر. شد شد کا مطلب ہے کھینچو کھینچو, اور ہیا ہیا جلدی جلدی, یعنی کہ زور. بس کھیلتے ہوئے ہم آوازیں جو نکالتے ہیں اس کے سینس میں انہوں نے لیا ہے. تو یعنی کہ سبق کا مطلب یہ ہے کہ شد شد کا مطلب ہے کھینچو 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 کھینچو, یعنی کہ صدیق اور نہیں کھینچو کھینچو. تو جی کھینچو. تو یہ صدیق اور کمال دو ٹیمیں بنا رہے تھے, ایک پاکستانیوں کی ٹیم بنا رہے تھے اور دوسری انڈونیشین کی ٹیم بنا رہے تھے. تو ان کو انہوں نے پہلے ٹیمیں بنائی ہیں اور پھر یہ رسا کشی کا مقابلہ کروایا, اور اس میں کچھ نہیں ہے. اگلے صفحے پہ استبدل کما فی المثالین, یہ پڑھیں آسیہ صاحب آپ پڑھ لیں. سر پہلے تو یہ پیج نمبر 61 پہ یہ بات مجھے کلیئر کروایا, تعال ہونا مطلب کہ ادھر آ جاؤ اے جی, حسن. اور اذهب ہونا کا ادھر جاؤ. ادھر جاؤ صحیح ہے. اور جو لفظ تعال ہے یہ صرف مردوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو اب تو فیمیلز کے لیے کیا یوز ہوگا؟ یہ ہم نے پڑھا تھا تالی, تالی ادھر آ جاؤ. عورتوں کے لیے تالی اور مردوں کے لیے تالا. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے ہیں. استبدل کما فی المثالین, یہ پڑھیں آصف صاحبہ. تال یا احمد, ادھر آ جاؤ اے احمد. تال یا احمد, یا احمد ادھر آ جاؤ اے احمد. پھر وہی آ جاؤ اے احمد. کمال. ٹھیک ہے. کمال تعالی یا کمال. اذهب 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 یا کمال. ادھر جاؤ, بس جاؤ اے کمال, جاؤ اے کمال. ٹھیک ہے. حسان. جی حسان. اذهب یا کمال. اذهب یا اذهب یا سان. ٹھیک ہے. تعال تعال یا یا کمال یا حسان. تعال یا حسان. ٹھیک ہے. تعال یا حسان. احمد احمد. تعال یا احمد. ٹھیک ہے. اگلا استقدم آؤ, وہ کہہ رہا ہے جو لفظ او ہے اس کا استعمال کریں. کما فی المثالین, جیسا کہ مثالوں میں ہے. تو لفظ او کا مطلب ہے یا, تو موزہ اور تفاح لکھا ہوا ہے تو ہم نے بیچ میں او لگا دیا. تو موزہ او تفاح, کیلا یا سیب. دوسری طالبہ آگے سے کہہ دے گی تفاح, دوسری تلمیذہ آگے سے کہے گی تفاح یعنی کہ سیب. پھر یہ آنیہ صاحبہ کہیں گی احمد او اسماعیل, تو آگے سے یہ آسیہ صاحبہ جواب دیں گی اسماعیل. آگے لکھا ہوا ہے تلمیز استاذ. آنیہ صاحب آپ اس میں او کو ڈالیں اور آگے سے آسیہ صاحب آپ کو جواب دیں گی.
تلمیذ او استاد تلمیذ او استاد یعنی کہ وہ پوچھتی ہیں اسٹوڈنٹ یا ٹیچر. ہاں اسٹوڈنٹ اور استاد. جی اسٹوڈنٹ یا ٹیچر. آنسر کیا ہوگا؟ تو آپ کوئی بھی بس نام لے لیں. حسن. دیکھیں آسیہ صاحبہ پہلی مثال دیکھیں. پہلی مثال میں آنیہ صاحبہ نے آپ سے پوچھا کیلا یا سیب، یعنی کہ آپ کو کیا چیز چاہیے. آپ کو سیب چاہیے تھا اس لیے آپ نے آگے سے کہہ دیا تحفہ. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی مثال کی. اب دوسری مثال میں آنیہ صاحبہ نے آپ سے پوچھا احمد چاہیے یا اسماعیل، تو آپ نے آگے سے کہہ دیا اسماعیل. اب وہ پوچھتی ہیں تلمیذ او استاد، یعنی کہ اسٹوڈنٹ یا استاد، اب آگے سے جواب دے دیں. ٹھیک ہے ٹھیک، چلے ابھی کوشچن کریں. جی اب آنیہ صاحب سوال پوچھیں سے. تلمیذ او استاد. استاد. واسم او حسان. حسان. ہونا او ہونا کا. ہونا. ہیلو. نرجس او فاطمہ. فاطمہ. مصری او لبنانی. مصری. استاد او تلمیذ. استاد. نائجیری او غیانی. غانی. غانی. ہوا او انتا. انتا. ٹھیک ہے چلیں آگے. 1887 وشرون تشرین اور 29 سبق ہے. جی پڑھیں آپ. تدریبات. حول کما فی حول ہے یہ. حول حول کما فی المثالین کیا مطلب ہے؟ حول کیا مطلب ہے؟ جی تیمینہ صاحبہ بتائیں ان کو کیا مطلب ہے. حول مطلب موڑانا. مڑانا بھی ٹھیک ہے اور مڑانا بھی مطلب ٹھیک ہے اور ڈلیور کرنا بھی ٹھیک ہے. جیسے کہ مثالوں میں ویسے ڈلیور کریں، جیسے مثالوں میں ویسے تبدیل کریں، دونوں ٹھیک ہیں. تو بس ہم نے یہ مذکر سے مونس میں تبدیل کرنا ہے. جی حاضر مدرس. حاضر ہی مدرس. هل انت سعودی؟ هل انت سعودی؟ نعم انا سعودی. ٹھیک ہے تو نام انا سعودیا. تلمیذ او استاد. تلمیذ او استاد. مدرس. مدرسہ. هل هذا استاذ؟ تو اس کا آنسر دوں گی هل هذا استاذ. جی صرف اس کو مونس میں تبدیل کر دیں، اس سوال کو مونس میں تبدیل کر دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. هل هذا استاذ؟ استاذ. استاذ. نعم هذا استاذ. نعم هذه استاذه. انا ماليزي. انا ماليزيا. هل انت نيجيري؟ هل انت نيجيريا؟ لا انا اني. لا انا غانيا. انيا صاحب اگلا سوال آپ پڑھیں. هات اسرا او ہاتھ اسلحہ واجبہ کما فی المثالین، جیسے کہ مثالوں میں ویسا سوال اور جواب لائیں، یعنی کہ سوال بھی آپ نے خود لانا ہے اور جواب بھی آپ نے خود ہی لانا ہے دونوں. اچھا ایک سیکنڈ ذرا ہولڈ کریں، میں گیٹ پہ ذرا دیکھوں کون ہے. تیمینہ صاحب آپ ان کو یہ پڑھائیں. اچھا چلے تیمینہ. تیمینہ آپ سمجھائے پہلے. آپ پڑھے نا. میں پڑھوں؟ ٹھیک ہے میں پڑھتی ہوں. میں پڑھتی ہوں. کچھ آپ پڑھو. پاکستان. ٹھیک ہے. پاکستان اور انڈونیشیا. هل انت پاکستانی؟ کیا آپ پاکستانی ہے؟ لا انا انڈونیشی. یہ انہوں نے مثال دی ہے. پھر ہمیں دیا ہے کہ مصر اور لبنان. تو هل انت مصری؟ لا انا لبنانیا. لبنانی. السومال.
السودان. هل أنت السومان؟ لا أنا سوداني. بس آدھی پانی نیا کچھ گانا. ہیلو جی غانیہ مالیزیا. جی غانیہ آپ پڑھے اور یہ دوسرا ورڈ یہ مالیزیا والا یا جی جی تھرڈ لائن. هل انت مالیزیا؟ مالیزی. لا انا تیلان. پتنی کے کیا ہے تائیلینڈی اس کا مطلب کیا ہوگا؟ یہ کنٹری نیم ہے آئی تھنک. سر سے پوچھتے ہیں آگے چلے. ابھی چلے. هل انت سوریا؟ سوریا ہے. سوریا لکھا ہوا میں. ہاں سوریا لکھا ہے. هل انت سوریا؟ لا انا آسیا. تونسی. آپ سوری ہے تو ادھر سوری استعمال ہوگا. جس طرح آپ پاکستان لکھا ادھر ہم نے پاکستان ہی پڑھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا جی آگے. هل انت کویت؟ کویتی. لا انا سعودیا. نیکسٹ کالم میں پڑھوں. پاکستان انڈونیشیا. هل انت پاکستانیا؟ لا انا انڈونیشیا. المثال اور یہ کیا لکھا ہے؟ مطلب یہ فیمیل آپس میں بات کر رہی ہیں. یہ آپس میں پوچھ رہی ہیں اس کا مطلب یہ نہیں. یہ دیکھیں پاکستان اور انڈونیشیا دی ہے. جی یہ ادھر لکھا ہے امسرۃ السابقہ پھر اس میں حمزہ. یعنی باقی بھی اسی طرح ہے لیکن اس سائڈ والے جو ہے یہ مذکر ہے اور اس سائڈ پہ ہم یہی لائیں گے وہ مؤنث کے لیے. جی ٹھیک ہے تو میں پڑھ لیتی ہوں اس کو. اسی طرح کو کوئی مثال میں پڑھتی ہوں سر کے آنے سے پہلے ویسے نہ غلط. هل انت انڈونیشیا؟ لا انا پاکستانیا. صحیح ہے. پاکستانی لا انا انڈونیشیا. نہیں نا آپ نے کہا اس کی طرح مثال تو میں نے ایسے ہی وہ مثال دے دی آپ کو. جی چلیں اب آگے. مصر اور لبنان یہ مؤنث میں استعمال کریں. لگتے سر آگے. ہیلو سر. جی جی میں آ گیا ہوں آ گیا ہوں. جی جی سر یہ بتائیے تھرڈ لائن میں جو کنٹری نیم ہے تھرڈ لائن میں ملیزیا. ملیزیا اور یہ اور دوسرا دوسرا کیا ورڈ ہے؟ تھائیلینڈ. پیج نمبر کون سا ہے؟ پیج نمبر 63. اچھا اچھا یہ تھرڈ ہے ملیزیا. تھائیلینڈ تھائیلینڈ کہتے ہیں اور تھائیلینڈ کو کہتے ہیں تھائیلینڈ. ٹی ایچ اے آئی ایل این ڈی تھائیلینڈ. سو جی یہ اس کا با والا بھی ہو گیا سوال مونس والا. جی ٹھیک ہے مذکر مونس دونوں ہو گئے. اگلے سمے پہ چلیں. تیمینہ صاحبہ نہیں ہوئے تو ان کو مونس والا بھی پڑھائیں. جی جی وہ آسیہ پڑھ رہی تھی. ٹھیک ہے پڑھیں. ٹھیک ہے پاکستان اور انڈونیشیا دیے ہمیں تو هل انت پاکستانیا؟ لا انا انڈونیشیا. تو پھر نیچے انہوں نے کوئسچن لکھا کہ اس کی طرح کوئی مثال لکھے تو ہم یہاں پہ جو ہے نا جی جو ہے نا مصر لبنان شمال سودان اب ہم اس کو مؤنث میں استعمال کریں گے. هل انت مصری؟ جی هل انت مصری؟ هل انت مصری؟ لا انا پاکستانیا. لا انا لبنانیہ. تو کوئی بھی ورڈ یوز کر سکتے نا. پاکستانی ٹھیک نہیں ہے یا یہاں پہ کیا ہوا؟ یہ مصر لبنان شمال سودان یہی الفاظ ہم اسی کو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلے اب دوسرا کوشچن کرے. هل انت شمالی؟ شمالیہ.
ला अना असुदानिया। हल अंति मलेशिया। ला अना थाईलैंडी। जी नेक्स्ट क्वेश्चन। हल अंति सूरिया। सॉरी ला अना तुनिसिया। हल अंति कुवैतिया। हल ला अना सऊदी। सऊदिया। नेक्स्ट पेज। अशरा अहद अशरा इसना अशरा। अशरा टेन। अहद अशरा अशरा। जी अहद अशरा इलेवन। इसना अशरा ट्वेल्व। इकराई ले दाद। अरे बस कोई पढ़े नासिया। कमाल पाकिस्तान जकरिया नाका अलैकुम शुक्रन। इब्राहिम आयदाद। समानिया आशरा। अच्छा आशरा हैं। आशरा अलेवन। इसना आशरा ट्वेल्व। इब्राहिम आयदाद। सबा सेवन को कहते हैं। सबा सेवन। सबा सेवन। सबा सेवन। अशरा टेन। अशरा टेन। असना अशरा ट्वेल्व। और अरबा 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 फोर। अरबा फोर को कहते हैं जी। अरबा फोर को और इसना अशर ट्वेल्व। ठीक है जी। इकरा कमाल पाकिस्तान जकरिया होना का हलेकुम शुक्रन। जी नेक्स्ट पेज। पढ़े नहीं पढ़ो। कमाल शुक्रन होना का मतलब जो लफ्ज मिस है उनको पूरा करना। इस जी ठीक है। उक्त गर्लफ ना कि सही। आगे चलें अगला सफ़े पे आ जाएं। बस यहाँ तक ठीक नहीं है फिर। मर्जी आप लोगों की। अगर पढ़ना चाहें आगे पढ़ लें वरना इतना बहुत है कोई मसला नहीं। तहमीना गानिया ठीक है। सही आपकी मर्जी। ठीक है ठीक है चलें। ठीक है कल हम इंशाल्लाह ये अगला पेज नंबर 65 शुरू कर देंगे। ठीक है फिर। ठीक है सर। अल्लाह हाफिज़। ठीक है सर इंशाल्लाह। कल भी मेरी कोशिश होगी। हफ्ता है ना तो कल 5:30 बजे मेरी कोशिश होगी क्लास शुरू हो जाए। ठीक है जी।